اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و علی محمد شاہ زنجانی زنجانی ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پروگرام ٹوٹے آج قبولی دعا کا وقت آج 27 ستمبر اور پیر کا دن ہے یہ ہفتے کا جناب پہلا دن ہے اور کیا ہی اچھا ہو کہ ہم جس کام کے لیے آج قدم بڑھائیں دعا کر کے بڑھائیں اور ہماری منزل ہمیں مل جائے ایک صدقہ خیال کہ 24 گھنٹے میں ایک لمحہ ایسا ہوتا ہے کہ جب منہ سے نکلی دعا قبول ہو جاتی ہے ارشاد باری تعالیٰ کہ تم دعا کرو میں تمہاری دعائیں قبول کرنے والا ہوں اور یہ بھی ارشاد باری تعالیٰ کہ ہم نے آسمان پہ جو سورج جان ستارے بنائے ہیں یہ کوئی کھیل تماشے کے لیے نہیں بنایا عقل مند لوگوں کے لیے نشانی ہے کوئی علم یہ نہیں بتا سکتا کہ آج کون سا وہ لمحہ ہوگا جو قبولیت دعا کا وقت ہو روحانی طور پہ بزرگوں نے اذان کے وقت نماز شب کے وقت یقیناً بتائیں قبولیت دعا کے وقت ہوتے ہیں ایز اسٹرالوجر ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ وقت لمحات تلاش کیے جائیں جس وقت آسمان کی کھڑکی کھلتی ہے اور آپ دعا کریں اور آپ کی دعا بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہو یہ وقت نہایت ہی ہم نے کوشش کیا کہ محبت سے پیار سے صدق اور خلوص اور سچائی سے آپ کے لیے پیش کریں تاکہ ہمارے لیے توشہ آخرت ثابت ہوں اور آپ کی نیک معصوم حاجات جو ہے بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوں آج کل فی زمانہ ہمارے بہن بھائی پوری دنیا میں کسی نہ کسی الجھن پریشانی کا شکار ہیں اور لوگ اللہ پاک سے لو لگاتے ہیں خاص طور پہ یہ جو کورونا کی بیماری ہے اس نے تو لوگوں کو واقعی حلقان کر کے رکھ دیا لوگوں کے کاروبار بزنس اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں اسٹاپ ہو گئی ہیں تو بہرحال ہم اپنے پروگرام کی طرف واپس آتے ہیں کہ آج جو میں نے وقت نکالے ہیں یہ پیر کا دن ہے اور 27 ستمبر نصف شب 2:21 سے لے کے 2:51 کا یہ وقت ہے یہ وقت قریب ترین وقت ہے نماز شب کا اس کے بعد پھر نماز فجر بھی ہو جائے گی تو اس وقت دوسری پڑھتے پڑھتے عین اس وقت میں دعا کریں تو یقیناً آپ کی گی دعا پر استجاب ہوگی اور دوسرا وقت ہے 12:09 سے لے کے 12:25 یہ اذان زہر کے قریب کا وقت ہے اور تیسرا وقت جو ہے یہ 18:26 سے لے کے 18:56 کا یہ وقت ہے یہ وقت پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق ہے اسلام آباد کے مطابق ہے آپ اپنے مقامی اور معیاری وقت کے مطابق اس میں جمع منفی کر سکتے ہیں ورنہ اللہ کے یہاں صدق خلوص سچائی ہے آپ یقیناً دعا کریں گے وہ دعائیں سننے والا قبول کرنے والا ہے اور وہ بہن بھائی جو دنیا میں میرا کہیں بھی پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ اپنے مقامی اور معیاری وقت کے مطابق اذان ظہر کا وقت تلاش کریں اور اس سے کوئی 15-20 منٹ پہلے دعا کر دوشی پڑھنا شروع کر دیں اور عین جو آپ کا مقامی وقت ہے ظہر کا اس وقت دعا کریں اذان ظہر کا اذان ظہر بھی سنیں اور اگر قریب ترین کو مسجد نہیں ہے تو آپ یوٹیوب پہ اذان ظہر مکہ کی لگا سکتے ہیں مدینہ حرم مدینہ کی لگا سکتے ہیں نجف اور کربلا کی لگا سکتے ہیں وہ لبہ و لہجہ انسان کی روح کو جا کے ہٹ کرتا ہے اور جب اللہ اکبر گونجتا ہے تو یہ بھی ہماری روح کو جا کے لگتا ہے لوگ اسم اعظم کی تلاش میں مارے مارے پھرتے ہیں حضرت سلیمان کے دربار میں جو آصف بن برقیا تھا ان نے معلوم کیا اسم جانتا تھا لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ اللہ اکبر ہی عبرانی زبان میں جانتا تھا کسی وقت میں وہ بھی عبرانی زبان اللہ اکبر نکال کے آپ کی خدمت میں حلیہ کروں گا یہ نمبر اللہ اکبر کا نمبر ہے 289-1290 اسے بھی آپ دن کے آغاز میں پڑھیں اور اول آخر دوسری پڑھ کے دعا کریں تو آپ کی دعائیں مستجاب ہوں گی یہ تین وقت میں نے آپ کی خدمت میں ہدیہ کر دی ہیں اپنی ان دعاؤں کی یقینی قبولیت کے لیے اول آخر جارہ جارہ مرتبہ دوسری پڑھیں اور کیا ہی اچھا ہو کہ آپ اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے 1,24,000 انبیاء 4,000 معصومین کو وسیلہ قرار دیں اور اگر آپ کے والدین حیات ہیں تو ان سے بھی دعا کر رہے ہیں اور اگر وہ دنیا میں نہیں ہیں تو ان کے وسیلے سے بھی آپ دعا کر سکتے ہیں بلکہ ایک موقع پہ تو ایک شخص پریشان حال سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا کہنے لگا یا رسول اللہ میرے لیے دعا کریں حضور نے فرمایا کہ تم ایسا کرو گھر جاؤ اور گھر جا کے اپنی والدہ معیزہ سے دعا کراؤ تو اس نے آگے سے کہا یا رسول اللہ میری والدہ میں بچپن میں چھوٹا تھا تو وہ فوت ہو گئی تھی تو حضور نے کہا کوئی بات نہیں تم ایسا کرو کہ قبرستان جاؤ جہاں والدہ مدفن ہے والدہ کی قبر کو اپنا وسیلہ قرار دے کے اللہ سے دعا کرو تو تمہاری دعا بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوگی اس شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں بہت چھوٹا تھا مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ میری والدہ کی قبر کس قبرستان میں ہے
اللہ کے رسول نے مزید فرمایا کہ تم ایسا کرو کسی بھی قبرستان چلے جاؤ اور وہاں جا کے خط کھینچو اور اس خط کو اپنی والدہ کی قبر تصور کرو اور اس خط کے وسیلے سے اپنی والدہ کی ایک تصور کردہ قبر کے وسیلے سے اللہ سے دعا کرو تو اللہ پاک تمہاری دعا قبول کرے گا. کیا ایک خوبصورت پیارا آسان طریقہ اللہ کے رسول نے امت محمدیہ کو دیا. ہم جس طریقے سے بھی دعا کریں اللہ ہماری دعائیں قبول کرتا ہے, اور وسیلہ جو ہے یہ یقیناً قبولیت دعا کا وسیلہ بنتا ہے, کیونکہ کوئی شخص نہ دنیا میں بغیر وسیلے کے آیا ہے اور نہ اللہ کو ہم نے نہ دیکھا ہے نہ سنا ہے, نہ اللہ آپ کو ہماری سمجھ میں آ سکتا ہے اور نہ کبھی آئندہ سمجھ میں آئے گا. ہمیں تو سرکار دو عالم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہم نے اس کو مان لیا, اور اللہ کی کبریائی مان لی, اللہ کی جناب عظمت مان لی. تو اسی طریقے سے سرکار دو عالم کے وسیلے سے دعا کریں, یقیناً آپ کی دعائیں مستجاب ہوں گی. اور آخر میں یہ سید دادا سلسلہ روانی سید میر حسین شاہ زنجانی پیر بھائی دادا گنج بخشری اجمیری اور خاندان زنجانی کا یہ خان والدے کا یہ ادنا سا خاص بھی شاہ زنجانی بھی دعا کرتا ہے کہ آج آپ جو بھی دعا کریں آپ کی دعا بارگاہ خداوندی میں پوری ہو. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا. آج کے لیے اتنے, شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا, بشرط زندگی کا ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہو کے. خدا حافظ.